کی حالات ہو، کیونکہ مجلس اتحاد المسلمین نے ہمیشہ سے عوام کے درمیان میں آنے کے بعد، جلسے منعقد ہونے کے بعد آپ کو اپنے حالات سے واقف کرواتی ہے، اور آج سزار ملت اپنے حالات ہم کو یہ بتاتے ہیں کہ ہم کو متحد ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ فرقہ پرست طاقتیں تمام ایک طرف متحد ہو رہے ہیں، اور متحد ہونے کے بعد ان کی صرف یہی کوشش ہوتی ہے کہ کس طریقے سے مسلمانوں کے اندر ایک تفرقہ پیدا کیا جائے، مسلمانوں کے اندر ایک تفرقہ پیدا کرنے کے بعد کس طریقے سے مسلمانوں کو جو ہے آپس میں لڑا کر ایک نیا جو ہے منشا کھڑا کرے۔ لیکن مجلس اتحاد المسلمین شروع سے فخر ملت علیہ رحمہ کے دور سے، جب میں نے اپنے بزرگوں سے یہ بات سنی ہے کہ فخر ملت علیہ رحمہ اگر سیاست قدر کے اندر اسر بڑے کے اندر جب انہوں نے پہلی مرتبہ اپنا جلسہ منعقد کیا تھا، اور جلسے کے اندر جب انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ میری نظر بھیج رہی ہے کہ ہندوستان کی پارلیمنٹ کے اندر ایک مسلمان نمائندہ کامیاب ہو کر حیدرآباد سے جائے گا، تو لوگوں سننے والے لوگوں نے یہ بات کو کہا کہ یہ شخص کیا کہہ رہے ہیں، کیونکہ ایسے کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ مسلمان کس طریقے سے اپنے نمائندے کو کامیاب کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کے کچھ سال بعد جب حیدرآباد کے پارلیمنٹ سے انہوں نے اپنا نامینیشن فائل کیا، اور ہندوستان میں یہ تمام لوگوں نے یہ دیکھ لیا کہ حیدرآباد کا جب مسلمان جب پارلیمنٹ کے اندر کامیاب ہو کر جب ہندوستان کے مسلمانوں کی نمائندگی کر رہا ہے، تو لوگوں نے کہنے لگے، فرقہ پرستوں نے کہنے لگا کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ ایک مسلمان پارلیمنٹ کے اندر کامیاب ہو کے آ سکتا ہے، تو صرف ایک ہی مسلمان ہے، وہ کیا کر سکتا ہے؟ تو میرے مرحوم صدر نے اس کا جواب ایک بڑے مذاقی انداز سے جواب دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ کبھی تم نے ڈیری فارم دیکھا ہے، وہ ڈیری فارم کے اندر پورے بھینسے ہوتی ہے اور صرف ایک درگا ہوتا ہے، یہ میرا مرحوم صدر نے کہا تھا۔ بے باکی سے جواب دینا یہ مجلس کی قدرت میں ہے، اور مجلس اتحاد المسلمین ہمیشہ سے بے باکی سے جواب دے کے آئی ہے۔ آج یہاں پر شہنشین پہ بیٹھنے والے لوگ ہیں، آج سننے والے لوگ یہاں پر ہیں، میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے کہ جب فخر ملت علیہ رحمہ نے جب اپنی تقریروں کا آغاز کیا، جب عوام کے اندر انہوں نے شعور بیدار کرنے کا کام کیا، مسلمانوں کو غلبے کی بنیاد پر اتحاد کی دعوت دینے لگی، تو جب کوئی مسلمان ان کی تقریر سننے کے لیے تیار نہیں تھے، لوگ روڈ پر چلتے ہوئے اپنی تقریر کو بیان کرتے تھے، کئی جگہ پر تو ایسا ہوتا تھا کہ چوراستوں میں ٹھہر کے تقریر کرتے تو لوگ اپنے مکانوں سے ان کی تقریروں کو سنتے تھے۔ لیکن ہندوستان کے لوگوں نے اس بات کو دیکھا، آج پورے ہندوستان کے اندر اگر کہیں پر کوئی مسلمانوں پر اگر ظلم ہوتا ہے، اگر پارلیمنٹ کے اندر کوئی فرقہ پرست، یہ نریندر مودی جیسا کوئی فرقہ پرست اگر کچھ ہندوستان کے اندر فرقہ پرستی کا اگر مثال دیتا ہے، تو پوری ہندوستان کے مسلمانوں کی نظریں میرے خیال بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی طرف اٹھتی ہے، وہ پوری امید کی طرف تو دیکھتی ہے کہ اگر یہ جواب آئے گا تو ان کا جواب فرقہ پرستی کا جواب اگر دے سکتے ہیں پورے ہندوستان کے اندر، تو وہ صرف ایک ہی جماعت ہے، وہ مجلس اتحاد المسلمین ہے، اور وہ میرے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی ہے۔ کیونکہ مسلمانوں کے اندر حیدرآباد سے کامیاب ہونے کے بعد کبھی بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے اپنے آپ کو حیدرآباد کا ممبر آف پارلیمنٹ نہیں سمجھا، انہوں نے ہمیشہ یہی سمجھا کہ حیدرآباد کا ممبر آف پارلیمنٹ وہ حیدرآباد سے ضرور کامیاب ہوئے ہیں، لیکن وہ ہمیشہ سے ہندوستان کے تمام مسلمانوں کی نمائندگی کرتے ہیں، اور ہندوستان کے مسلمان بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کو بڑی ایک مثبت نظر سے دیکھتے ہیں۔ ہندوستان کے مسلمان بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی طرف ایک بڑی مسئلہ بڑی نظر سے دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر اگر کسی کے اوپر کوئی مسلمان کو اگر کچھ کوئی کہہ دے، کوئی فرقہ پرست تنظیم اگر کچھ کہہ سکتی ہے، تو وہ صرف جواب دینے والا شخص صرف ایک ہی مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے ہو سکتا ہے۔ اور آپ نے دیکھا اسمبلی کے اندر کس طریقے سے
जब तिरंगाने की बात होती है तो तिरंगाने की जब मिसाल दी जाती है तो उसके अंदर एक फिरका परस्ती का मुजाहरा किया जाता है। फिरका परस्ती के मुजाहरे के अंदर ये बताते हैं तो मुसलमानों को आज जब तिरंगाना डिवाइड होता है तो तिरंगाना डिवाइड होने का जिम्मेदार इस्लाम को बताते हैं। किस तरीके से मेरी जमात के प्रो लीडर अली जनाब अकबरों की रवेश साहब और हमारे तमाम अलग की असम्बली खैर के उसका जवाब देते हैं। तो आज पूरे हिंदुस्तान के मुसलमान, पूरे आंध्र प्रदेश के मुसलमान इस बात को तस्लीम करते हैं कि अकबरुद्दीन अवैसी साहब ने जिस तरीके से निजाम के कारनामे 200 साल के बयान किए हैं वो बिल्कुल यकीन सही था, वो तमाम चीजें बिल्कुल मानने के लिए तैयार थी। और तमाम और अभी बहुत सारे मुकरीन यहाँ पर मौजूद है, मैं अपनी तकलीफ को मुख्तसर करते हुए आप तमाम से इजाजत देता हूँ।